बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो सकता है हम यानी खबर गलत हो या हमारा तज्जिया गलत हो, लेकिन एक बात वाज़ेह तौर पर महसूस की जा सकती है कि कल की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया हो, जिसमें पाकिस्तान के तमाम कोर कमांडर्स आर्मी चीफ साहब की सरबराही के अंदर एक जगह पर बैठे हुए थे और वो एलामिया जारी हुआ। कल की उस कॉन्फ्रेंस का एलामिया हो या आज यौम कश्मीर पर आर्मी चीफ साहब मुजफ्फराबाद में थे और शहबाज शरीफ साहब भी, वज़ीर आज़म भी उनके साथ थे। तो जो उनकी तकरीर थी जवानों के साथ, या वो तो दोनों में एक बड़ी वाज़ेह तौर पर तब्दीली देखी है, कल के एलामिया में और आज की तकरीर में, कि इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुखालिफ, कोई लफ्ज़ उसमें शामिल नहीं था। ना ही 9 मई का जिक्र था, ना ही वो शोहदा की किसी बेहुरमती का जिक्र था, ना ही फौजी तनसीबात का जिक्र था, ना ही डिजिटल दहशतगर्दी का जिक्र था, कल भी और आज भी। और मैं इसको आपको पूरा कंपैरिजन देता हूं, मैं ऐसे हवा में नहीं बात कर रहा। मैं ये नहीं कहता कि सब कुछ दुरुस्त हो गया होगा या बहुत कुछ चीजें, लेकिन कुछ है। अगर मैं इस आंसर को ही खत्म कर दूं आपके सामने कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, तो ये भी ज्यादती है। जहां 2 हफ्तों से इमरान खान साहब की टोन बहुत तब्दील है, अब या पार्ट 2 नहीं कहा जा रहा, अब हमूदुर रहमान कमीशन और बांग्लादेश 2 लाख बदतरीन मार्शल्लाह, नहीं अब ये नहीं कहा जा रहा। वहां यहां बड़ी जबरदस्त किस्म की वाज़ेह तौर पर तब्दीली, और अल्लाह करे ऐसा ही हो। लग रहा है, जो महसूस हो रहा है, जो बयानी में तब्दीली नजर आ रही है, जो फौज के या आर्मी चीफ साहब के, वो मुझे लग रहा है। ऐसे नहीं कि मैं मामलात को बस आपके सामने इग्नोर कर दूं, तो नहीं, ये गलत है। आज उन्होंने क्या कहा आर्मी चीफ साहब ने इस तकरीर में, वो जो एक प्रोफेशनल तकरीर के, मैं चंद 2-4 पॉइंट्स बताता हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा। उन्होंने कहा किसी भी बैरूनी जारियत का मुकाबला किया जाएगा। जारी बात है, मकबूजा आज़ाद कश्मीर में थे और मकबूजा कश्मीर के हवाले से बात करें, बैरूनी जारियत का, यानी इंडिया को भी दो टोंक पैगाम हो गया जी। मुकाबला किए, फौजी जवानों से बात करें, मुकाबला किया जाएगा जी। शुहदाए कश्मीर को खराज तहसीन पेश करते, उनकी यादगार पर उन्होंने फूल भी चढ़ाए, ये सब भी हुआ। नौजवानों की जंगी तैयारियों की तारीफ की, बिल्कुल आर्मी चीफ मौजूद है नौजवानों के दरमियान, तो तारीफ करना बनती है उनकी। और भारतीय मजालिम का उन्होंने जिक्र किया और ये भी बताया कि भारतीय मजालिम जो हैं वो कश्मीरी को जद्दोजहद को कमज़ोर नहीं कर सकते। और ये बात बड़ी वाज़ेह उन्होंने दो टोक बोला कि कश्मीर आज़ादी के बहुत ज़्यादा करीब है, इसको और ज़्यादा देर तक नहीं रोका जा सकता। मतलब अगेन एक प्रोफेशनल जो आर्मी चीफ की एक तकरीर होनी चाहिए ना इवेंट के हवाले से, वो बिल्कुल उसी तरह थी। और आप भी कह सकते हैं भाई, ज़ाहिर बात है यौम कश्मीर पर तकरीर थी, तो फिर आर्मी चीफ को ऐसे ही बोलना चाहिए था, कश्मीर से मुतल्लिक की बात करनी थी, भारत से मुतल्लिक की बात करनी थी, हमसाये से मुतल्लिक बात करनी थी। नहीं सर, नहीं, मैं किसी बना पे बात कर रहा हूँ। 14 अगस्त 2024 की तकरीर निकालें, यौम आज़ादी है पाकिस्तान, उसमें आर्मी चीफ साहब ने क्या पैगाम आया था जी? उन्होंने क्या कहा था, बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में, ये जुमले हैं उन तकरीर के, बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में डिजिटल दहशतगर्दी की कोशिश की जा रही है। अगेन पीटीआई के साथ नत्थी करते थे पीटीआई के सोशल मीडिया को। ये आर्मी चीफ साहब कह रहे हैं कि बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में डिजिटल दहशतगर्दी की कोशिश की जा रही है, मकसद है कौम में निफाक और मायूसी फैलाना। ठीक है, पीटीआई इमरान खान, उसके साथ नत्थी होती है चीजें। मकसद कौम में निफाक और मायूसी फैलाना है। फौज और बैरूनी ताकतों की, अच्छा, फौज और कौम के एतमाद को ना कोई कुव्वत कमजोर कर सकी है ना कर सकेगी, फौज और अवाम के दरमियान नफाक। फिर ये तो 14 अगस्त की होगी। 6 सितंबर 2024 यौम दिफा की तकरीर, उसके अल्फाज सुने। उन्हें कर रवायती दहशतगर्दी के मुकाबले में डिजिटल दहशतगर्दी की खतरनाक और पेचीदा उन्होंने करार दिया। मुल्क दुश्मन अनासर और गैर मुल्की इश्तराक ने डिजिटल दहशतगर्दी को मजीद पेचीदा बना दिया है। मुल्क दुश्मन अनासर जो पीटीआई तस्वुर की जा रही थी, और गैर मुल्क की इश्तराक, वो बाहर बैठे हुए सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, या आप जिस तरीके से उनको शामिल कर लें, पहला हर तरीके से ये था। अच्छा, आगे और सुने। मिली यकजहती के लिए पुरज़्म रहेंगे और हम इस हर खतरे का मुकाबला करेंगे, ये भी उन्होंने कहा। मसला कश्मीर का पुरअमन हल खित्ते के अमन से बाद मशरूत है, पहले वो हल निकाले तो होगा। 6 जुलाई कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, उसका एलामिया जो जारी हुआ, उधर भी डिजिटल दहशतगर्दी का जिक्र, रियासती इदारों के लिए इसको खतरनाक करार दिया गया। यानी आप अंदाजा लगा लें कि कल के एलामिये में और आज की तकरीर में वाज़ेह फ़र्क है। ना ही कोई डिजिटल दहशतगर्द था, ठीक है जी, ना ही कौम में नफाक था, ना ही किसी फितने का जिक्र था, ना ही किसी सरगने का जिक्र था, ना ही कोई मायूसी और फौज में दूरियां फैलाने वालों का जिक्र था। कोई ऐसी बात नहीं थी।
اور یہ سب چیزیں ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی نتھی کی جاتی تھی، جس کے فوراً بعد شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ یکجان دو کالمیں ہیں، پتہ نہیں کیسے علیحدہ ہو سکتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں تھوڑے بہت ان کو وسوسے ضرور آتے ہیں. یہ وہ سٹیٹمنٹس ہوتی تھی، آپ نوٹ کریں گے ساری باتیں. تو اس وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی کہیں نہ کہیں ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے. مے بی آئی ایم رانگ، اللہ نہ کرے میں غلط ہوں، پروردگار کرے پاکستان کے لیے سب چیزیں بہتر ہوں. اور ادھر عمران خان صاحب کی طرف سے بھی ٹویٹس پہ نا ہاتھ بہت ہلکا رکھا گیا ہے، بہت زیادہ. خان صاحب بھی اس طرح بات نہیں کرتے، مطلب کچھ ہے سر جس کی پردے داری ہے. میں اگنور نہیں کر سکتا علی امین گنڈا پور صاحب کی بات کہ بلیک اینڈ وائٹ والی بات، 99% طے ہونے والی بات، یہ تمام چیزیں میں اگنور نہیں کر سکتا. مگر سب کچھ ایک دم اچھا دکھانا بھی نہیں ہے نا. وہ نہیں دکھانا تو پھر تبھی تو آج پی ٹی آئی نے 5 فروری کے حوالے سے ریلیاں نکالی ہوئی، کسی بہانے ذرا تھوڑی نیٹ پریکٹس ہو جائے. لیکن ہاں آج تشدد کیا گیا، آج ان کی ریلیاں روکی گئیں، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، گجرات سے، لاہور سے، لالا موسیٰ سے، جہلم سے، چکوال سے، ان تمام جگہوں سے لوگوں کو روکا گیا ہے. تو ہاں ادھر کے پی کے میں محمد جنید صاحب بہت زیادہ ایکٹیو ہے جی، بہت زیادہ ایکٹیو ہیں. سب سے پہلے تو انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے قائدین سے انہوں نے ملاقات کی ہے جی، اور نہ سے ملاقات کی بلکہ مردان میں جنید اکبر صاحب کو جو مشاورتی اجلاس تھا نا سر، کہنا پڑ گیا پی ٹی آئی کو، بھائی جان یہ مشاورتی اجلاس ہے، یہ کوئی جلسہ نہیں ہے. اتنا بڑا جلسہ، یہ مناظر میرے سامنے ہے، ٹرسٹ می اتنا بڑا جلسہ ہے. انہوں نے کہا کہ یہ کوئی جلسہ نہیں ہے، یہ مردان میں ایک مشاورتی اجلاس جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہم ثابت کریں گے، جنید اکبر صاحب نے کہا، انہوں نے کہا ہم ثابت کریں گے کہ تحریک صاحب کو ہم اون کرتے ہیں، اور ہم بہت بڑی تعداد میں 8 فروری کو نکلیں گے ہر لحاظ سے. اور پھر خبر چلائی گئی نا کہ پاکستان تحریک صاحب خیبر پختونخوا کی تمام ضلعی اور تحصیل کمیٹیاں تحلیل کر دی گئی. نے کہا نہیں، یہ میڈیا پر جان بوجھ کے جعلی خبر چلائی گئی ہے. تمام ضلعی صدر اور جنرل سیکرٹری اپنی اپنی جگہ پر کام کریں گے، اور یہ سیکرٹری جو ہے کے پی کے جنرل سیکرٹری علی اصغر خان اور صوبائی صدر جنید اکبر کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا ہے. یا یہ چیز ہے. ادھر اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، پی ٹی آئی آفیشل اور عمران خان کے بیانی کے خلاف جانے والوں کے حوالے سے علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک بڑی اسٹریٹ لائن کھینچی ہے. انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ نے، انہوں نے کہا کہ جو پی ٹی آئی آفیشل اور عمران خان کے بیانی کے خلاف جانے والوں کو میں آستین کا سانپ سمجھتا ہوں. عمران خان کے خلاف کوئی ایسا کیس نہیں ہے جہاں حالات بہت جلد تک بہتر ہو جائیں گے، اور بہت بہتری کی امید ہے. علی امین گنڈا پور صاحب یہ کہہ رہے ہیں. اچھا یہاں یہ چیز ہے تو کہیں نہ کہیں ایسا ہے کہ چیزیں بہتر ہیں. اب میں ضرور پنجاب کی ماں کے بعد اور پنجاب کے باپ کا ذکر کروں تو بہت عرصے سے چل رہا ہے، بلکہ کچھ دنوں سے 2-3 مہینے سے نا اچانک ماں والا، سب کی ماں مریم نواز صاحب پنجاب میں، سب یہ سب چل رہا تھا. تو آج اتنا اوور ہو گئے ہیں. چلیے ماں تو ایک شفقت والی چیز سمجھ آتی ہے نا، اتنا اوور ہو گیا ہے معاملہ کہ سر یعنی او بھائی ساڈے کو تو پوچھ لو، ہم اس کو ماں تصور کرتے کہ نہیں کرتے، پنجاب میں رہتے ہیں، وہ پنجابیوں سے تو پوچھ لو. اب اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ لو جی انہوں نے کہا لو کوئی بات ہی کوئی نہیں ہے، اور یار ہمیں حکمران دو ایک اچھا بلیسڈ قسم کا، ہمیں باپ بوپ نہ دو. ماضی میں آرمی چیف تک کو باپ کہتے رہے ہم لوگ. ہمیں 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 ایک نا ایک اچھا حکمران دے دیں، بس ختم ہوگی بات. وہ بھائی اتنا اوور ہو چکے ہیں، اتنا اوور ہو چکے ہیں جی. یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے وہ کہتے ہیں جی جلسے میں کہ یوسف رضا گیلانی جو ہے نا وہ صرف میرا نہیں تواڈے سارے دا پیو ہے. یہ انہوں نے جلسے میں کہہ دیا. لو جی پیپلز پارٹی کے جلسے میں یوسف رضا گیلانی صاحب کو پیو ڈکلیئر کر دیا ہے، نون لیگ کے جلسے میں مریم نواز صاحبہ کو ماں ڈکلیئر کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں یہ میٹرو، یہ ایئرپورٹ، سب کچھ نچھاور کی یہ باپ ہی کر سکتا ہے. ارے باپ نے اپنے باپ کے پیسوں سے کیا ہے یار، خدا کا واسطہ یار، اپنی حد میں رہو، اپنی زبان کو لگام دو. بھائی کتنی بڑی باتیں ایسی منہ اٹھا کے کیے جا رہے ہو. بلاؤ نا مہربانوں کو، بتا دو کون جیتا ہے، کھولو نا سارے فارم 45 اور 47، آپ لوگوں کو پتہ چل جائے ماں اور باپ کی ساری حقیقت. اور شرم کریں یار آپ لوگ، اتنے پاگل ہو. اور ابھی بھی ایسے چریے ہیں، پتہ نہیں مجھے نہیں سمجھ آتی پاکستان کے اندر جو ان ساری باتوں کو یقین کرتے ہیں یا کیا ہے کیا نہیں ہے. اب بھائی مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کو ذرا دھیان دیں. انہوں نے کہا مولانا فضل الرحمان صاحب نے بلوچستان کا علاقہ، بلوچستان کا جو بلوچ علاقہ ہے، آج اگر علیحدگی کا اعلان کر دینا تو آج وہ اس پوزیشن پہ آ گئے ہیں. اور فکر کی جگہ وہ ہیں، یہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں، گیدڑ بھبکیاں ماری جاتے. عمران ریاض خان صاحب سے متعلق خبر یہ ہے کہ آج پشاور میں بڑی ریلی نکلی ہے 8 فروری کے حوالے سے. او ہو بہت بڑی ریلی تھی.
بہت بڑی ریلی تھی، تو پتہ چل رہا ہے کہ 8 فروری کو ثوابی میں کیا ہونے جا رہا ہے، اس بات کی غمازی چل رہی ہے۔ عمران ریاض خان صاحب سے متعلق خبریں ہیں، بہت سے لوگوں نے کہا کہ نہیں وہ برطانیہ نہیں پہنچے ہیں۔ ٹھیک ہے، برطانیہ میں اے سی شیسی نہیں ہوتے، کہا جاتا ہے کہ اے سی جس جگہ پہ ویڈیو بنا رہی ہے اے سی جو لگا ہوا ہے ادھر نہیں ہے، مگر مسقط و مان، اور پھر جو چیزیں جس طریقے سے پہنچی، پروردگار ان کو خیریت سے رکھے جی۔ انہوں نے اپنی تکلیف اور اذیت کا بتا دیا ہوا مختلف ایک دو انٹرویوز کے اندر، اور ان سے ملاقات ہوئی ہے جی، صابر شاکر صاحب کی، پاکستان کے ایک نامور صحافی، اور وہ بھی ملک بدر ہیں یا جو کچھ بھی ہے، ان کو بھی جان کا ہوا اطرا بطرا ہے، تو وہ دیکھتے تو انہوں نے تصاویر صابر شاکر نے جاری کی ہیں، اچھے ماحول میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں۔ تو صابر شاکر اب ظاہر بات کسی مڈل ایسٹ کے ملک میں تو اگر ہوں گے تو پھر کیسے کسی ایسے محفوظ ملک کے اندر ہوں گے، میرے صابر شاکر بھی یورپ میں ہی ہوتے ہیں۔ تو جو کچھ بھی ہے، میرا عمران ریاض صاحب کی اپنے دوستوں سے، پرانے دوستوں سے ملاقات ہو رہی ہے، اور اچھے مناظر ہیں، رچ مناظر ہیں۔ اللہ انہیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔